قرآن میں حرف حرفوں میں کہانی، کہانی میں انسان، انسان اور قرآن، قرآن اور رحمان۔ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ رکوع نمبر 9 کا ترجمہ دیکھیں گے۔ الذین، جن لوگوں نے، نستجابوا لبیک کہا، للہ اللہ تعالی کے لیے، والرسول اور رسول کے لیے، من بعد بعد، ما اس کے جو، اصابہم پہنچا ان کو، القرح زخم، للذین ان لوگوں کے لیے، احسنوا جنہوں نے نیکی کی، منہم ان میں سے، واتقوا اور وہ ڈر گئے، اجر اجر ہے، عظیم عظیم۔ الذین، جن سے، قالا کہا، لہم ان کے لیے، الناس لوگوں نے، انا یقیناً، الناس لوگ، قد یقیناً، جمعو جمع کر چکے، لکم تمہارے لیے، فخشوہم لہذا تم ڈر جاؤ ان سے، فزادہم چنانچہ اس نے زیادہ کر دیا ان کو، ایمانن ایمان میں، وقالو اور انہوں نے کہا، حسبنا اللہ کافی ہے ہمیں اللہ تعالی، ونعما اور بہترین ہے، الوکیل کارساز، فانقلبوا چنانچہ وہ پلٹے، بنعمت ساتھ نعمت کے، من اللہ اللہ تعالی کی طرف سے، وفضل اور فضل کے، لم یمسسہم نہیں پہنچی انہیں، سوء کوئی تکلیف، واتبعوا اور پیروی کی انہوں نے، رضوان اللہ اللہ تعالی کی رضا کی، واللہ اور اللہ تعالی، ذو فضل فضل والا ہے، عظیم بڑے۔ انما یقیناً، ذالکم یہ تو، الشیطان شیطان ہے، یخوف وہ ڈراتا ہے، اولیاءہ اپنے دوستوں سے، فلا چنانچہ نہ، تخافوہم تم ڈرو ان سے، وخافونی اور تم ڈرو مجھ سے، ان اگر، کنتم ہو تم، مؤمنین مومن، ولا اور نہ، یحزن کا غم پہنچائیں آپ کو، الذین وہ لوگ جو، یسارعون جلدی کرتے ہیں، فی الکفر کفر میں، انہم بلا شبہ وہ، لن ہرگز نہیں، یزرو وہ نقصان پہنچا سکتے، اللہ اللہ تعالی کو، شیا کچھ بھی، یریدو وہ چاہتا ہے، اللہ اللہ تعالی، اللہ یہ کہ نہ، یجالا وہ رکھے، لہم ان کے لیے، حزن کوئی حصہ، فی الآخرتی آخرت میں، ولہم اور ان کے لیے، عذاب عذاب ہے، عظیم بہت بڑا۔ ان یقیناً، الذین وہ لوگ جو، نشترو جنہوں نے خرید لیا، الکفر کفر کو، بالایمانی بدل ایمان کے، لن ہرگز نہیں، یزرو وہ نقصان پہنچائیں گے، اللہ اللہ تعالی کو، شیا کچھ بھی، ولہم اور ان کے لیے، عذاب عذاب ہے، علیم دردناک، ولا یحسبن اور ہرگز نہ گمان کریں، الذین وہ لوگ،
کفرو جنہوں نے کفر کیا، انما یقیناً نملی ہم مہلت دے رہے ہیں، لہم ان کے لیے خیرن بہتر ہے، لانفسہم ان کی جانوں کے لیے، انما یقیناً نملی ہم مہلت دے رہے ہیں، لہم ان کے لیے، لیزدادو تاکہ وہ زیادہ بڑھ جائیں، اسمن گناہ میں، ولہم اور ان کے لیے، عذاب عذاب ہے، مہین رسوا کن، ما کانا نہیں ہے، اللہ تعالی، لیزرا کہ وہ چھوڑ دے، المؤمنین مومنوں کو، علامہ اس پر جو، انتم تم ہو، علیہ جس پر، حتی یہاں تک کہ، یمیزا وہ الگ کر دے، الخبیث ناپاک کو، من الطیب پاک سے، وما کانا اور کبھی نہیں ہے، اللہ تعالی، لیطلیکم کہ وہ اطلاع دے تمہیں، علی الغیبی اوپر غیب کے، ولیکن اللہ لیکن اللہ تعالی، ولیکن اللہ لیکن اللہ تعالی، یجتبی وہ منتخب کر لیتا ہے، من رسولی ہی اپنے رسولوں میں سے، من جس کو، یشاؤ وہ چاہتا ہے، فآمنو چنانچہ تم ایمان لے آؤ، باللہ ساتھ اللہ تعالی کے، ورسولی ہی اور اس کے رسولوں کے، وَإِن اور اگر، تُؤْمِنُوا تم ایمان لاؤ، وَتَتَّقُوا اور تم متقی بنو، فَلَكُمْ تو تمہارے لیے، اجرن اجر ہے، عظیم بہت بڑا، وَلَا يَحْسَبَنَّا اور ہرگز نہ وہ گمان کریں، الَّذِينَ وہ لوگ جو، يَبْخَلُونَ وہ بخل کرتے ہیں، بما اس پر جو، آتاہم دیا ہے ان کو، اللہ تعالی نے، من فضلہ اپنے فضل سے، ہوا وہ، خیرن بہتر ہے، لہم ان کے لیے، بلکہ ہوا وہ، شرن برا ہے، لہم ان کے لیے، سیطوقونا جلدی انہیں توق پہنایا جائے گا، ما اس کا جو، بخیلو بخل کیا انہوں نے، بہی ساتھ اس کے، یوم القیامہ قیامت کے دن، وللہ اور اللہ تعالی کے لیے ہے، میراث میراث، السماوات آسمانوں کی، والارض اور زمین کی، واللہ اور اللہ تعالی، بما ساتھ اس کے جو، تعملونا تم عمل کرتے ہو، خبیر پوری طرح باخبر ہے۔ الفاظ کی وضاحت ہے، استجابو لبیک کہا، جواب دیا، قبول کیا، جیم واو با سے ہے، جماؤ جمع کر چکے جیم میم عین سے ہے، فخشوہم لہذا تم ڈر جاؤ ان سے، خاشین یا سے ہے، فزادہم چنانچہ اس نے زیادہ کر دیا ان کو، زا یا دال سے ہے، حسبنا کافی ہے ہمیں، حاسین با سے ہے، الوکیل کارساز ہے، واو کاف لام سے ہے، فنقلبو چنانچہ وہ پلٹے، قاف لام با سے ہے، یمسسم پہنچی انہیں، میم سین سین سے ہے، یخوفو وہ ڈراتا ہے، خا واو فا سے ہے، اولیاءہ اپنے دوستوں سے، واو لام یا سے ہے، تخافوہم تم ڈرو ان سے، خا واو فا سے ہے، اور خافونی اس کا بھی یہی روٹ ہے،
یحزن کا غم پہنچائیں آپ کو، ہا زا نون سے ہے. یوساریونا وہ جلدی کرتے ہیں، سرعت ہماری زبان میں جلدی کے لیے آتا ہے، سین را عین سے. یزرو نقصان پہنچا سکتے، ضرر زواد را را سے ہے، ضرر ہم بھی استعمال کرتے ہیں نا. حزن کوئی حصہ، ہا زوئے زوئے سے ہے. یحسبن ہرگز گمان کریں، ہا سین با سے ہے. نملی ہم مہلت دے رہے ہیں، میم لام واو سے ہے. لیزدادو تاکہ وہ زیادہ بڑھ جائیں، زا یا دال سے ہے. لیزرا کہ وہ چھوڑ دے، واو زال را سے ہے. یمیزا وہ الگ کر دے، میم یا زا سے ہے. الخبیثا ناپاک کو، خا با سا سے ہے. الطیب پاک سے، توئے یا با سے ہے. لیطلیکم کہ وہ اطلاع دے تمہیں، توئے لام عین سے ہے. اسی روٹ سے طلوع ہونا بھی آتا ہے نا، اطلاع مل جاتی ہے سب کو. اور مطلع، مطلع ابر آلود ہے. یجتبی وہ منتخب کر لیتا ہے، جیم با واو سے ہے. یبخلونا وہ بخل کرتے ہیں، با خا لام سے ہے. سیوتوقونا جلدی انہیں توق پہنایا جائے گا، توئے واو قاف سے ہے. بخیلو انہوں نے بخل کیا، با خا لام سے ہے. میراسو میراث، واو را سا سے ہے. ورثہ میراث ہماری زبان میں استعمال ہونے والے الفاظ ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.